بونے ماشاءاللہ گھڑی بریلی شریف میں نہیں بنی ماشاءاللہ گھڑی کے اندر آپ دیکھیں گے جو گھڑی ہمارے دوست کے ہاتھ میں بندی ہوئی ہے میرے پاس تو گھڑی نہیں ہے لیکن گھڑی میں 11 بھی ہے 12 بھی ہے ایک بھی ہے گھڑی میں 11 12 ایک ہے کہ نہیں ہے 11 کو جانتے ہیں آپ ہاں 12 کو بھی جانتے ہیں سہارا دو سہارا دو سہارا یا رسول اللہ نہیں ہے ہند میں کوئی ہمارا یا رسول اللہ یہ 12ویں والا ہے یہ 11ویں والا ہے اور ایک ہے اللہ کا بڑا فلو تو یہ 11ویں والا 12 کے پاس لے جائے گا اب 12 والا ایک کے پاس لے جائے گا سیدھے 11ویں والا ایک دم نہیں لے جائے گا ایک کے پاس یہ پہلے 12 کے پاس لے جاتا ہے اور 12 والا ایک کے پاس اللہ کا فضل و کرم ہے اور یہ 12 کو دیتا ہے اور 12 11 کو دیتا ہے اور 11 خواجہ کو دیتا ہے خواجہ دادا کو دیتا ہے اور دادا احمد رضا کو دیتا ہے احمد رضا دنیا کو دیتا ہے سبحان اللہ الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ رب العالمین دیکھ لیا گھڑی کے اندر ہے 11 12 1 ہاں 11 12 1 ہے اللہ کے بدلو قدر میں دن میں بھی 11 ہے دن میں بھی 12 ہے رات میں بھی 11 ہے اللہ کا بڑا فضل و کرم ہے دن میں بھی سنت ہے رات میں بھی سنت الحمدللہ رب العالمین اللہ کا احسان و کرم ہے الحمدللہ رب العالمین گھڑی کی طرف ہی دیکھ لیا کرو کیسی سنیت ماشاءاللہ دیکھو آ رہی ہے اللہ کی بریلی میں گھڑی بنی نہیں جب اعلیٰ حضرت نے اس گھڑی کو دیکھا قلم اٹھایا آپ کی قلم کی روشنائی کے خطرے فکر و اعتقاد کی جنتوں میں کوثر و تسلیم کی معنی بہنے لگے آپ کا ایک ایک حرف ایک ایک نقطہ ایک ایک شعر حضور کے محبت کا ترجمان ہے جسے اعلیٰ کو کرام یاد ہے اس کے دل میں حضور کی محبت ہے الحمدللہ تعالیٰ حضرت یہ گھڑی دیں گے تو کہنے لگے جس سہانی گھڑی چالو سلفو روز ساتھ پہ لاکھوں سلام